वेलकम बैक। पंजाब में धुंध ने सफ़र मुश्किल बना दिया है। मोटरवे के मुतादिद सेक्शंस बंद करना पड़े और कौमी शाहराह पर तेज़ सफ़र मुमकिन न रहा। तर्जुमान मोटरवेज़ के मुताबिक मोटरवे M2 लाहौर से हिरन मीनार, M3 फैसपुर से रजाना, F4 पिंडी भटिया से मुल्तान, M5 मुल्तान से रोहड़ी तक शदीद धुंध की वजह से बंद कर दी गई। कौमी शाहराह पर उकाड़ा, साहिवाल, चीचावतनी, खानेवाल, लोधरा, भावलपुर, रहीम यार खान और सादिकाबाद में धुंध छाई हुई है। कौमी शाहराह पर हद निगाह 0 से 100 मीटर तक रह गई। लाहौर में सर्दी की शिद्दत में इजाफा गुज़िश्ता 3 रोज़ से दर्जा हरारत 9 डिग्री रिकॉर्ड किया जा रहा है, जबकि पंजाब के दीगर मैदानी इलाकों में धुंध के बायस मोटरवे और हाईवेज के मुख्तलिफ सेक्शंस को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे अहमर खोकर से। लाहौर समेत पंजाब के बेशतर इलाकों में सर्दी की शिद्दत और धुंध में जो है वो इजाफा देखने में आ रहा है। अगर बात की जाए लाहौर की तो इस वक्त लाहौर का दर्जे हरारत 9 डिग्री सेंटीग्रेड जो है वो रिकॉर्ड किया जा रहा है। जो धुंध की अगर बात की जाए तो तकरीबन 1 किलोमीटर तक जो है वो विजिबिलिटी बिल्कुल क्लियर है, जबकि मोटरवेज और हाईवेज की बात की जाए तो हाईवेज को भी मुख्तलिफ सेक्शन से जो है वो बंद कर दिया गया है धुंध की वजह से। और मोटरवे 2, M2, मोटरवे M3, मोटरवे M4 और मोटरवे M5 को जो है धुंध की वजह से बंद कर दिया गया है। जबकि महकमा मौसमियात का कहना है कि अगले चंद रोज़ तक लाहौर समेत पंजाब के जो बेशतर इलाके हैं उनमें मौसम जो है वो ऐसे ही सर्द और खुश्क रहेगा। जी, मुल्तान शहर पर गुज़िश्ता 3 दिन से धुंध का राज बरकरार है, जिसके बायस ट्रैफिक हादसात में भी इजाफा हुआ है और शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। राना फारूक की रिपोर्ट देखिए। मुल्तान शहर इन दिनों शदीद धुंध की लपेट में है, जिसके बायस मामूलात ज़िंदगी बुरी तरह मुतासर हो रहे हैं। बिलखसूस ट्रैफिक सुस्त रवि का शिकार है और गुज़िश्ता 3 रोज़ में जिला मुल्तान की हदूद में 5 से ज़ायद रोड एक्सीडेंट हो चुके हैं, जिसमें मुतअद्दिद अफराद जख्मी हुए हैं। ट्रैफिक पुलिस अफसरान ने हादसात से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल करने का मशवरा दिया है। हेलमेट का लाजमी इस्तेमाल करना है, कोशिश करनी है कि रिफ्लेक्ट हादसात के साथ करने, लाइट्स का इस्तेमाल करना है, धुंध की लाइट्स जो होती हैं फोग लाइट्स उसका इस्तेमाल करना है। बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट्स हो रहे हैं, स्पेशली जो है हाईवेज़ पे आपने वहाँ पे एहतियात करनी है, डबल एहतियात करनी है, एकदम से ब्रेक भी नहीं लगानी है आपने। मुल्तान शहर की फिजाओं पर धुंध का राज बरकरार है। शहरी किसी भी किस्म के हादसात से बचने के लिए गैर जरूरी सफर से इज्तनाब करें। कैमरामैन मोहम्मद रिजवान के साथ राना फारूक, एयरवे न्यूज़, मुल्तान। सादिकाबाद में शुगर मिल्स मुलाजमीन को ले जाने वाली बस उलटने से 3 अफराद जाँ बहक और 10 जख्मी हो गए। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक हादसा धुंध के बायस पेश आया। जख्मियों को मुतालिका हेडक्वार्टर अस्पताल सादिकाबाद मुंतकिल कर दिया गया। पाकिस्तान में क्रिप्टो माइनिंग चंद हफ्तों में शुरू हो जाएगी। पाकिस्तान वर्चुअल रेगुलेटरी अथॉरिटी के चेयरमैन ने बड़ी खबर सुना दी। बिलाल बिन साकिब ने एयरवाई न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा, बिटकॉइन माइनिंग के लिए बहुत सी टेक्नोलॉजीज आ गई हैं। पावर प्लांट्स के जरिए बिटकॉइन माइनिंग के लिए कार्ड्स लगाए जा सकते हैं। माइनिंग का पहला फेज चंद हफ्तों में शुरू किया जाएगा, जिसके बाद लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर हो जाएंगे। माइनिंग की बदौलत इजाफी बिजली डॉलर्स में फ़रोख्त कर पाएंगे। पहला फेज ऑफ माइनिंग बहुत जल्द शुरू हो जाएगा। जो ये सारी कंसर्न्स हैं उन सबको ये सेटिस्फाई कर देगा। कपल ऑफ वीक्स वी विल बी डूइंग एन इंटरव्यू, कपल ऑफ मे बी मंथ्स और वीक्स, जहाँ पे हम पहला फेज अपना शुरू कर देंगे। पाकिस्तान एक बड़ी यूनिक सॉर्ट ऑफ सिचुएशन में है जहाँ पे हमारे पास सरप्लस पावर है, हमारा ग्रिड स्टेबल नहीं है और बिटकॉइन माइनिंग जैसे प्रोजेक्ट्स ये हाइप नहीं है। These are all about energy optimization, foreign inflows। यहाँ पे आप जब माइनर्स को बिजली बेचेंगे तो आप PKR में नहीं बेचेंगे, आप डॉलर्स में बेचेंगे। ये वाहिद वो चीज़ है जो आपको ट्रांसमिट करने की ज़रूरत नहीं है। आप जहाँ पे आपका पावर प्लांट है वहाँ पे जाके कंटेनर्स लगाएं, उन कंटेनर्स के अंदर कार्ड्स ये बिटकॉइन माइनिंग के लगते हैं। ये एक क्लास के लिए विच इज़ कॉल्ड द यूथ ऑफ दिस कंट्री। The method to the madness is कि ये इतनी ज्यादा क्रिप्टो अडॉप्शन हो किस तरह गई। तो यूथ ऑफ दिस कंट्री जो यंग बच्चा है वो ऑलरेडी ऑन चेन जी रहा है, वो ऑलरेडी 2030 में जी रहा है। फिर ये अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं इन अ वेरी रिस्क मिटिगेटेड वे कि लोग बिल्कुल सोचे समझे बगैर ना इन्वेस्ट करें। बट बैरियर्स टू एंट्री वैसे कन्वेंशनली इतने हैं। P2P, पीयर टू पीयर, जिसको हम रेगुलेट करके रोकना चाह रहे हैं कि लोग अपने बैंकों से लें। PTI में इतनी सलाहियत नहीं कि वो मुसल्लह जिद्दोजहद कर सके। ऐसा करेंगे तो एक्शन भी सख्त होगा। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह के प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू। एक सवाल पर कहा, नौमे वाक़यात में फैज़ हमीद मुलव्वस पाए गए तो फिर शवाहिद दें या न दें, जो मुलव्वस होंगे उन पर बड़ा चार्ज होगा। राना सनाउल्लाह ने कहा, NFC फार्मूले में तब्दीली का फ़ैसला हुआ है लेकिन उसकी ख़दोखाल मुख्तलिफ है।
پیپلز پارٹی سمیت اتحادی جماعتیں سر جوڑ کر حل نکالیں گی. سب اتحادیوں کو منا لیا جائے گا, سب ایک دوسرے کو منائیں گے. مسلح جدوجہد کی بات کر رہے ہیں, جبکہ ان میں اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ یہ ایک مسلح جدوجہد کر سکے. اور جب یہ مسلح جدوجہد کی بات کریں گے تو ان کے ساتھ ایکشن یا قانون کے مطابق سلوک ہوگا, اس کا پھر گلا کیا. مئی 9 والا جو مقدمہ ہے اس کی اب بھرپور تیاری ہے. جنرل فیض حمید ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ گواہی دیں گے. وہ کسی ڈیل کے تحت گواہی دیں گے. 9 مئی اگر کوئی ایویڈنس یہ آ جاتی ہے واقعات کے پس پردہ کوئی ایسی کانسپریسی بھی تھی کہ ادارے کے اندر توڑ پھوڑ کی جائے, تو اگر ایسا ہوا ہے تو وہ اس کی اگر ایویڈنس سامنے آتی ہے, فیض حمید صاحب اگر ملوث پائے جاتے ہیں, ایویڈنس دیں یا نہ دیں, جو لوگ ان کے ساتھ اس میں ملوث ہوں گے. اطلاع یہ ہے کہ فیصلہ ہو گیا ہے, پیپلز پارٹی مانے, نخرے کرے, احتجاج کرے, این ایف سی کا فارمولے میں تبدیلی ہوگی, چاہے مختلف ناموں سے ہو. فیصلہ ہو گیا ہے لیکن اس طرح سے نہیں ہوا جس طرح سے آپ بیان فرما رہے ہیں. پیپلز پارٹی ہو, باقی جو کولیشن پارٹنرز ہو, سب بیٹھ کے سارے معاملات کو ڈسکس کر کے ایسا حل نکالیں گے. ری ایلوکیشن ہر قیمت پہ ہوگی لیکن سب کی رضامندی شامل کروا دی جائے گی. ری ایلوکیشن ہوگی اور باہمی رضامندی سے ہوگی, یعنی کہ سب کو منایا جائے گا. سارے ایک دوسرے کو منائیں گے. سابق وزیر اعلیٰ پنجاب میاں منظور احمد وٹو کی نماز جنازہ آج ادا کی جائے گی. جنازہ دوپہر 2 بجے حویلی لکھا کے علاقے وساوے میں ہوگا. میاں منظور وٹو 1985 سے 1993 تک 3 مرتبہ اسپیکر پنجاب اسمبلی بھی رہے. وقت ایک بریک کا ساتھ رہے. کراچی میں ڈاکوؤں نے شہری کی جان لے لی. پولیس والے تھانے کی حدود طے نہ کر سکے. مقتول نصیر چائے پینے جا رہا تھا کہ ڈاکو نے لوٹنے کی کوشش کی. نصیر کی مزاحمت کرنے پر ڈاکو نصیر کو گولی مار کر فرار ہو گئے. اتحاد ٹاؤن پولیس کے مطابق واقعہ مومن آباد تھانے کی حدود میں پیش آیا, جبکہ مومن آباد پولیس حکام کہتے ہیں واقعہ کماڑی ضلع کا ہے. لواحقین کہتے ہیں واقعے میں ملوث ملزمان کو گرفتار کیا جائے. فائر کی ہے جس میں سے ایک گولی لگی ہے اس کو سینے میں, سے آپ کا بات تو چیف اسٹاف بیٹھے ہوئے تھے تو ان سے چھینا گیا. کل بھی یہاں پہ ایک واردات ہوئی ہے. یہ جناب ڈسٹرکٹ کیماڑی کی حدود ہے اور یہ جو ہوٹل ہے یہ پوری پٹی ہے, یہ یو سی بھی ڈسٹرکٹ کیماڑی کے حدود میں آتی ہے بلدیہ کی, اور یہ اس روڈ کے اس طرف کا جو حدود ہے وہ ڈسٹرکٹ ویسٹ میں آتا ہے اور یو سی 2 مومن آباد ٹاؤن کی. کراچی کے علاقے زمان ٹاؤن میں بزرگ شہری نالے میں گر کر جاں بحق ہو گئے. رات کے اندھیرے میں چلتے ہوئے بزرگ شہری اچانک نالے میں گر کر جاں بحق ہو گئے. متوفی زمان ٹاؤن سیکٹر 34-3 کا رہائشی تھے. حادثہ نالے کی حفاظتی دیوار نہ ہونے کے باعث پیش آیا. جنوبی پنجاب کے ضلع لیا میں سیوریج کے گڑھے سے بچے کی لاش ملی ہے. بستی ککڑوالا کا 2 سال کا بچہ کھیلتے ہوئے گھر کے قریب سیوریج گڑھے میں گر گیا. والد نے بتایا بچے کا جوتا گڑھے کے قریب ملا تو شک ہوا, جس کے بعد لاش نکالی گئی. علاقے میں سیوریج سسٹم نہ ہونے پر نکاسی کے لیے گڑھے بنائے گئے ہیں. مزید خبریں اس بریک کے بعد. اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل پاکستان نے بھارت کو دیا کرارا جواب. پاکستانی کونسلر گل کیسر سروانی نے بھارتی مندوب کے جھوٹ کو بے نقاب کر دیا. کہا جموں کشمیر ایک بین الاقوامی طور پر تسلیم شدہ متنازع علاقہ ہے. بھارت خود جموں کشمیر کے معاملے کو سلامتی کونسل میں لے کر گیا تھا. کشمیر میں اقوام متحدہ کی نگرانی میں استصواب رائے کا وعدہ تاحال پورا نہیں ہوا. بھارت سرحد پار دہشت گردی کی سرپرستی کر رہا ہے. بھارت امریکہ سمیت مختلف خطوں میں قتل و غارت گری میں ملوث ہے. بھارت کی جانب سے دہشت گرد گروہوں کی سرپرستی کے شواہد موجود ہیں. پاکستان پر حملوں میں ملوث کلدن تنظیموں کے بھارتی سرپرستی حاصل ہے. پہلگام واقعے پر آزادانہ تحقیقات کی پیشکش بھارت نے مسترد کی. پاکستان کی خود مختاری کی خلاف ورزی کا بھرپور اور مناسب جواب دیا گیا. سندھ طاس معاہدے پر بھارتی ریمارکس حقائق کو مسخ کرنے کے مترادف ہیں. بھارت جموں کشمیر پر قبضہ ختم کرے, یو این قراردادوں پر عمل درآمد یقینی بنائے. Let me make it clear, Jammu and Kashmir is not, it never was,
and it will never be so-called part of India. There is credible evidence of India's sponsorship of terrorist groups, including the TTP, Fitna al-Kharij, and BLA, Fitna Hindustan, which have carried out attacks in Pakistan. In addition to its blatant sponsorship of terrorism against Pakistan, it is India which has undertaken aggression on repeated occasions against Pakistan in violation of international law and the UN Charter. Pakistan has always acted with responsibility and restraint in the exercise of its right to self-defense through an effective and measured response, as was the case most recently in May 2025. पाकिस्तान सिडनी में मजहबी इज्तिमा पर होने वाले घिनौने हमले की मजम्मत करता है, दहशतगर्द शक्ल और हर सूरत में गैर मशरूत मजम्मत करता है। मुतासरा ख़ानदानों से ताज़ियत और ज़ख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ गो हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में पाकिस्तानी मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने ख़िताब में मज़ीद कहा कि मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों की आबादी कानूनी और तारीख़ी हैसियत तब्दील करना गैर कानूनी है। इसराइली आबादकारी फ़ौरी बंद की जाए। जंगबंदी की मुकम्मल पासदारी ज़रूरी है। एक तरफ़ा फ़ौजी कार्रवाइयाँ नाकाबिल कबूल हैं। फ़लस्तीनी इलाकों में तामीर नौ फ़ौरी शुरू की जाए। अल-कुद्स अल-शरीफ फ़लस्तीन का दारुल हुकूमत होगा। सिडनी में ख़तरनाक हमला हुआ, हलाकतों पर दुख और अफसोस है। हमले में ज़ख्मी अफराद की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ गो हूँ। दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ अमरीकी कौम मुत्तहद खड़ी है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वाइट हाउस में यहूदी त्यौहार पर मुनक्किदा तकरीब से ख़िताब में कहा, अमरीका में इसराइल की हिमायत भी कम हुई है। कांग्रेस में यहूदी मुखालिफ लॉबी सरगर्म है। मुआहिदा करके मशरिक़ वस्ता में अमन कायम किया। हमास ने इसराइली कैदियों को रिहा और लाशें हवाले की। ईरान का एटमी प्रोग्राम तबाह कर दिया। रूस यूक्रेन जंग जल्द ख़त्म करना चाहता हूँ। ऑस्ट्रेलिया में दहशतगर्दी करने वाला भारतीय निकला। भारतीय हमलावर ऑस्ट्रेलियाई हुकाम ने साजिद अकरम के भारतीय होने की तस्दीक कर दी। साजिद अकरम भारतीय हैदराबाद से स्टूडेंट वीज़े पर ऑस्ट्रेलिया गया था। बाप बेटा कुछ दिन पहले फिलिपाइन गए थे, जहां अस्करी तरबियत ली। झूठ हर बार बोलते हो तुम, शर्म तुमको मगर नहीं आती। सिडनी सानहे पर झूठी खबरें जारी करने वाला इंडियन मीडिया फिर रुस्वा। चाकिया के चेले अपनी ही चालों का शिकार हो गए। भारतीय मीडिया ने पाकिस्तान को सिडनी हमले का जिम्मेदार करार दिया था। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने भारतीय रियासत बिहार के वज़ीर आला की घटिया हरकत की मजम्मत कर दी। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने कहा है, बिहार के वज़ीर आला ने खातून का नकाब हटाकर शर्मनाक हरकत की। वज़ीर आला का अमल खातून की इज्जत, खुद मुख्तारी, शनाख्त पर हमला है। ख़वातीन के साथ इस किस्म का सलूक नाकाबिल कबूल है। किसी को ख़वातीन से नारवा सलूक का हक हासिल नहीं। ऐसी कार्रवाइयाँ ख़वातीन में खौफ बढ़ाती हैं। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने कहा, बिहार के वज़ीर आला की ओछी हरकत पर जवाबदेही और इसकी मजम्मत होनी चाहिए। जैकबाबाद में मुबैना पुलिस मुकाबले के दौरान संगीन जराइम में मुलव्वस मुलजिम अली जान मुलगानी मारा गया। हुकूमत सिंध ने मुलजिम के सर की कीमत 5 लाख रुपए लगा रखी थी। पुलिस हुकाम ने बताया है, मुकाबला तहसील ठुल के ए सेक्शन थाने की हुदूद में हुआ। मुलजिम 70 से ज़ायद मुकदमात में पुलिस को मतलूब था। मुलजिम की लाश ताल्लुका अस्पताल ठुल मुंतकिल कर दी गई। मुलजिम के साथियों की तलाश जारी है। मुलजिम तहसील गढ़ी खैरों में दहशत की अलामत बना हुआ था। न्यू कराची में थाना बिलाल कॉलोनी की हुदूद में वाक़े आलम प्राइड के करीब 2 नकाबपोश मोटरसाइकिल सवार सियासी जमात के कारकुन 40 साला शख्स पर फायरिंग करके फरार हो गए। पुलिस के मुताबिक जख्मी की शनाख्त वाटर बोर्ड के मुलाजिम हाजी शहजाद के नाम से हुई है। जख्मी को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, लेकिन वो जाबिर ना हो सका। पुलिस के मुताबिक फायरिंग का वाक़या टारगेट किलिंग मालूम होता है। तफ्तीश शुरू कर दी गई है। SSP वस्ती ज़िशान शफीक सिद्दीकी ने सिविल अस्पताल में मकतूल के भाई से मुलाकात की और मुलजिमान की जल्द अज जल्द गिरफ्तारी का यकीन दिलाया।
ملتان میں نیشنل سائبر کرائم ایجنسی کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر ذیشان حبیب کو مبینہ طور پر اغوا کرنے کی کوشش کی گئی. 4 گاڑیوں میں سوار 15 مسلح افراد سوار تھے. مسلح افراد گھر میں داخل ہوئے. ذیشان حبیب نے پچھلے دروازے سے نکل کر جان بچائی. ملزمان نے اہل خانہ کو ڈرایا دھمکایا اور ذیشان حبیب کے بارے میں پوچھتے رہے. ذیشان حبیب کے مطابق ملزمان نے ان کے دوست کو اغوا کیا لیکن آگے جا کر چھوڑ دیا. 3 دن پہلے بھی ایک اور دوست کو اغوا کیا گیا تھا جس کا مقدمہ درج کرا دیا ہے. نہیں جانتا مجھے اغوا کرنے کی کوشش کرنے والوں کے عزائم کیا تھے. پولیس کو واقعے کی اطلاع کر دی. ایس پی گلگشت نے گھر آ کر معلومات لیں. شکارپور میں ریلوے ٹریک پر دھماکہ. جیکب آباد اور شکارپور کے درمیان ہمایوں کے قریب ریلوے ٹریک پر زوردار دھماکہ ہوا. پولیس حکام نے بتایا ہے ٹریک مکمل محفوظ ہے. ریلوے ٹریفک معمول کے مطابق چل رہی ہے. وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے دھماکے کا نوٹس لیتے ہوئے رپورٹ طلب کر لی ہے. متعلقہ حکام کو کہا ہے صوبے میں دہشت گردی کے واقعات کسی صورت قبول نہیں. ملزمان کو جلد گرفتار کیا جائے. پاکستان کسٹمز کا کوئٹہ میں بڑا ایکشن. 2 الگ الگ کارروائیوں میں 1 ارب 38 کروڑ روپے کی منشیات اور سمگل شدہ گاڑیاں ضبط کر لیں. ایف بی آر حکام کے مطابق ضبط سامان میں 22.14 کلو منشیات، سگریٹ، چھالیاں، بھارتی ادویات، چائنا نمک، آٹو پارٹس، گاڑی اور 3 ٹرک شامل ہیں. کلیکٹریٹ عملے نے زیارت کراس پر 3 کنٹینرز کو روکا تھا. ایک اور کارروائی میں زیارت کراس پر گاڑی سے منشیات برآمد ہوئی. منشیات گاڑی کے نچلے حصے میں اسپیئر ویل کے اندر چھپائی گئی تھی. برآمد منشیات کی مالیت کا تخمینہ 1 ارب 23 کروڑ روپے لگایا گیا ہے. ساہیوال میں بینک لون دینے کے بہانے گھر میں داخل ہونے والی خواتین نے 8 ماہ کی بچی اغوا کر لی. خواتین ملزمہ بچی کو کراچی کے بے اولاد جوڑے کو بیچنا چاہتی تھی. مزید جانتے ہیں ساہیوال میں نمائندہ ایئر نیوز نعیم شیخ سے. جی نعیم. تھانہ غلہ منڈی کی دودھ میں یہ واقعہ پیش آیا تھا. 3 روز قبل 8 ماہ کی بچی یہاں سے لے گئے تھے ملزمات. 2 ملزمان تھی اور یہ خواتین تھی اور یہ گھر میں بینک لون دینے کے حوالے سے یہاں داخل ہوئی تھی اور انہوں نے گھر والوں کو لالچ دیا تھا کہ ہم آپ کو بینک لون دینے کے لیے آئے ہیں، لیکن اس دوران ان کی 8 ماہ کی بچی کو اغوا کر کے لے گئے. میرے پاس ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر عثمان ٹیپو موجود ہیں. اپنے آپ کو بینک امپلائی شو کرتے ہوئے انٹر ہوئی ہیں اور تھوڑی دیر بعد بچی کو جب ان کی ماں نماز پڑھنے میں مصروف ہو گئی تو ان کو بچی کو اٹھا کے لے گئیں. ان کا مقصد یہ تھا کہ انہوں نے کراچی میں لے گئے تھے بچی کو اور وہاں انہوں نے بیچنا تھا. بٹ ہم نے جب ملزمان کو گرفتار کیا اور الحمدللہ ہم سکسیسفلی 5ویں دن بچی کو ہم نے ریکور کر لیا. یقیناً یہ ساہیوال پولیس کا ایک بڑا کارنامہ ہے جس طرح انہوں نے 5 دنوں کے اندر بچی کو ریکور کیا ہے اور یہ ایک بڑا ہی بلائنڈ سا کیس تھا اور اس کو پولیس نے حل کیا ہے. تو سبھی لوگ ان کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں. جی خبر دیں گے آپ کو. صدر آصف علی زرداری نے دانش اسکولز اتھارٹی بل وزیر اعظم کو واپس بھجوا دیا ہے. صدر نے صوبائی مشاورت کی نظر ثانی کے لیے دانش اسکولز اتھارٹی بل واپس بھجوایا. صدر مملکت نے کہا دانش اسکولز کے معاملے پر صوبائی حکومتوں سے پیشگی مشاورت ناگزیر ہے. صدر مملکت نے وزیر اعظم کے مشورے پر قانون شہادت ترمیمی بل کی منظوری دے دی. صدر مملکت نے کنگ حمید یونیورسٹی آف نرسنگ اینڈ ایسوسیٹڈ میڈیکل سائنس بل کی توثیق کر دی. صدر مملکت نے نیشنل کمیشن فارمنٹوریٹس بل 2025 کی منظوری دی. قومی ایئر لائن کی نجکاری آخری مراحل میں. ذرائع کا کہنا ہے کہ کنسورشیم 23 دسمبر کو اپنی بولی جمع کرائیں گے. پی آئی اے انتظامیہ اور 4 کنسورشیم آفیشلز کا آج آخری اجلاس ہوا جس میں کنسورشیم کو پی آئی اے کا تمام ریکارڈ فراہم کر دیا گیا ہے. کنسورشیم کو طیاروں، روٹس اور ملازمین کا مکمل ڈیٹا دے دیا گیا. پی آئی اے کے 34 طیارے، 90 سے زائد روٹس اور 7,500 ملازمین ہیں. ذرائع کے مطابق ریٹائرڈ ملازمین کی پینشن نئی انتظامیہ کی ذمہ داری نہیں ہوگی. پی آئی اے اور نجکاری کمیشن سے یومیہ بنیاد پر ریکارڈ طلب کیا گیا ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ آج قوم سے خطاب کریں گے. وہ گزشتہ 11 ماہ میں اپنی کامیابیوں سے متعلق بتائیں گے. ترجمان وائٹ ہاؤس کے مطابق ٹرمپ اگلے 3 سال میں بہت کچھ کرنے کا منصوبہ بنا رہے ہیں.
پاکستان میں ٹیلی ویژن کے پہلے مزاحیہ کھیل الف نون کے خالق کمال احمد رضوی کی آج 10ویں برسی ہے۔ کمال احمد رضوی نے تھیٹر کا سفر لاہور سے شروع کیا۔ ڈرامہ نگاری ہو، کتب کا ترجمہ ہو یا رسالوں کی ادارت، کمال احمد رضوی نے ہر جگہ اپنے کمال کے جھنڈے گاڑے۔ 17 دسمبر 2015 کو یہ انمول نگینہ راہ القدم ہوا۔ قسم کی میرے ساتھ بات نہ کرنا بالکل۔ کیوں؟ دیکھا لے، میں مردوں کے کفن نہیں چرا سکتا ہوں۔ دیکھ، تو نے زندوں کے جسم پہ ایک دھجی نہیں رہنے دی، اب مردوں کے کفن بھی چرانے لگا۔ ابے میں مردوں کے کفن کی بات تھوڑی کر رہا ہوں یار۔ تو پھر کس کی بات کر رہا ہے؟ میں تو اپنے کفن کی بات کر رہا ہوں۔ تو تجھے کفن کی کیا ضرورت ہے؟ تجھے تو لفافے میں بھی ڈال کے دفنایا جا سکتا ہے۔ سکتے ہیں لے، اس دندے کا ہمیں خیال ہی نہیں آیا۔ ٹیکنالوجی کے شعبے میں نیا باب رقم، سمارٹ ٹرانسپورٹ کی سمت بڑا اقدام۔ جاپان میں دنیا کی پہلی خودکار سمت شناسی کی صلاحیت رکھنے والی مسافر فیری کی رونمائی کر دی گئی۔ اس جدید فیری کو اولمپیا ڈریم شپ کا نام دیا گیا ہے۔ اسے جاپان کے شن اوکایاما بندرگاہ سے ٹونوشو بندرگاہ تک مسافروں کو لے جانے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ جاپان کو عمر رسیدہ آبادی کے باعث مختلف شعبوں میں ماہر انسانی عملے کی کمی کا سامنا ہے۔ فیصل آباد کے باغ جناح میں رنگا رنگ ونٹر فیملی فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا۔ شاندار آتش بازی کے ساتھ ساتھ پھولوں کی خوبصورت آرائش بھی کی گئی۔ قمر زمان رپورٹ کریں گے۔ باغ جناح فیصل آباد میں ونٹر فیملی میلے میں شہریوں کی بڑی تعداد نے اہل خانہ کے ساتھ شرکت کی۔ آتش بازی کا شاندار مظاہرہ کیا گیا۔ باغ جناح میں پودوں کی برقی کمکموں اور مختلف گوشوں کی پھولوں سے دیدہ زیب آرائش کی گئی۔ شہری پھولوں سے بنی بگھی، تتلی، سائیکل سمیت مختلف ماڈلز کے ساتھ تصاویر بناتے رہے۔ لاہور میں نے اس طرح کے ایونٹ اسٹینڈ کیے ہوئے ہیں، فیملیز کے لیے بہت سارے ہوتے ہیں، بٹ فیصل آباد میں دیکھ کے بہت خوشی ہوئی ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ ایسے ہی یہاں پہ خوشحالی رہے اور یہاں پہ ایسے ہی ہسمکھ سا ماحول رہے۔ فیملی میلے میں ملبوسات، دستکاری، جیولری، پینٹنگز، خطاطی، کتب اور کھانے پینے کے سٹالز بھی لگائے گئے۔ کچھ ایسے سٹالز بھی تھے جن کو دیکھ کر وہ کریٹیو چیزیں تھیں جن کو دیکھ کر بہت اچھا لگا۔ فیسٹیول میں سینٹرل جیل کے قیدیوں کے ہاتھ سے بنے قالین اور مختلف اشیاء کی فروخت بھی کی گئی۔ ننھے بچوں نے اسٹیج پر نعتیں اور ملی نغمے سنائے۔ اس طرح کے فیسٹیولز نہ صرف شہریوں کو تفریح کے مواقع میسر کرتے ہیں بلکہ چھوٹے کاروبار کے فروغ کا باعث بھی بنتے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ قمر الزمان، ARY نیوز، فیصل آباد۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ARY نیوز۔